اور شعر پیش کرتا ہوں, اور یہ بیبر کا شعر جس انداز سے یہ شعر ہے آپ اسی انداز میں سن کے دکھائیے گا. لاج فرمائے جھوٹے نہیں یا رسول اللہ. خدا کا شعر ہے مولا تیری طاقت کا کیا کہنا, تصور کر سکتا ہے. اس میں میں نے اپنا تصور کیا. ملاحظہ فرمائے, غلاموں میں کرو